पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी है, चेयरमैन है जनाब इमरान खान, वो जेल के अंदर है। मैंने आपको अपने बहुत सारे व्लॉग में कहा था कि उस वक्त तक इमरान खान रिहा नहीं हो सकते जब तक एस्टेब्लिशमेंट के साथ इनके जो मुज़ाकरात हैं वो फाइनल नहीं होते। लेकिन जो हमारे यूट्यूबर हजरात हैं वो गले फाड़ फाड़ यही कहते रहे जी कल जो है वो इमरान खान रहा हो जाएंगे, परसों रहा हो जाएंगे, एक माह बाद रहा हो जाएंगे। जो हमारे सोशल मीडिया पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वोटर सपोर्टर कीड़ों की तरह फैले, वो जनाब इस झूठ को लेकर जनाब हजारों की तादाद में, सैकड़ों की तादाद में आगे उनकी पोस्टें जो थी, उनके ब्लॉग जो थे वो आगे जनाब शेयर कर देते थे। लेकिन वो जो यूट्यूबर हजरात हैं वो जनाब इस वक्त पाकिस्तान से बिल्कुल बाहर बैठे हैं। उनको नहीं अंदाजा इस बात का कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त तो हो क्या रहा है। वो सुनी सुनाई जो बातें होती हैं लोगों की, जहाँ लोगों के जरिए उनको मालूमात मिलती हैं, वो बिल्कुल उसी पर जो है वो जनाब ब्लॉग करते हैं और पाकिस्तान की आवाम को गुमराह करने की कोशिश करते हैं। जो एस्टेब्लिशमेंट है हमारे मुल्क के अंदर वो चाहती है कि जितनी भी सियासी जमातें हैं उनके अंदर इमरान खान के नाम का डर हो, खौफ हो, ताकि ये सर उठाने की कोशिश ही ना करें। अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से 3 दफा वजीर आज़म मुंतखब होने वाले जनाब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो है, उनकी कोशिश है कि दोबारा इस मुल्क की हुक्मरानी उनके हिस्से में है, दोबारा इस मुल्क के वो वजीर आज़म बने। लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं, ऐसा हो नहीं सकता, क्योंकि जो इस मुल्क की इस्टेब्लिशमेंट है उसको तारीख बहुत अच्छी तरह याद है। लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, या जो नीचे छोटी बड़ी सियासी जमातें, मजहबी जमातें हैं, उनको जनाब तारीख याद नहीं है। वो तारीख से बिल्कुल ना वाकफ है, क्योंकि ये चाहे छोटी जमात है चाहे बड़ी जमात है, पाकिस्तान के अंदर ये एक बहुत बड़ा माफिया है। अब जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है वो चाहती है, खासकर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ चाहते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को दीवार के साथ लगाया जाए और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उसको मुकम्मल तौर पर जो है वो जनाब बैन कर दिया जाए। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन है इमरान खान, उनको 5 साल 10 साल या उम्र कैद की सजा जरूर होनी चाहिए। लेकिन जो इस मुल्क की स्टैब्लिशमेंट है वो नहीं चाहती कि जनाब जो इमरान खान है उसको सजा हो या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगे या इमरान खान को उम्र कैद हो। वो जनाब बिल्कुल एक खौफ की फिजा इन जमातों के लिए कायम रखना चाहती है, कायम करना चाहती है, ताकि ये सर उठाने की कोशिश ही ना करे। आपने देखा कि पिछले दिनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सर उठाने की कोशिश की इस्लामाबाद के अंदर, किस तरह जनाब वहां पर कत्ले आम हुआ और खून की होली खेली गई। और फिर जनाब तहरीक लब्बैक TLP वालों ने लाहौर के अंदर मरीके के अंदर सर उठाने की कोशिश की, तो 500-600 के लगभग जो है वहां पर कत्ले आम हुआ। एस्टेब्लिशमेंट और ये जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है, इसकी ये कोशिश है कि जो सर उठाने की कोशिश करे उसका सर काट दो, जो जनाब बोलने की कोशिश करे उसकी जुबान काट दो, जो उंगल उठाने की कोशिश करे जनाब उसकी जो उंगल है वो जनाब बिल्कुल जो हाथ है उनसे जुदा कर दो, जिस्म से जुदा कर दो। इसलिए ये मुमकिन नहीं है कि पाकिस्तान के अंदर इनकलाब आए या एहतजाज हो, क्योंकि पाकिस्तान की जो अवाम है उसके अंदर जो एहतजाज वाला या हड़ताल वाला या इनकलाब वाला जो कीड़ा है वो मुकम्मल तौर पर मर चुका है। एक तो पाकिस्तान के अंदर अवाम के ऊपर जो टैक्स है वो इतने लगा दिए गए हैं कि अवाम 2 वक्त की रोटी को तरस रहे हैं। अवाम को रोटी के सिवा दाल, चीनी, आटा, घी, इनके अलावा जो है दूसरी बात जो है वो सूझती नहीं है कि हमारे ऊपर जो इस वक्त हुक्मरान मसलत कर दिए गए हैं वो किस तरह के नाअहल हुक्मरान है, किस तरह उन्होंने मुल्क को जो है वो लूटा है, मुल्क के अंदर करप्शन की है, और किस तरह 2024 के इलेक्शन के जनाब 2024 का इलेक्शन करवाकर उन्हें जनाब मुल्क की आवाम के ऊपर मसलत किया गया, और किस तरह 27वीं तरमीम के जरिए इस मुल्क के जो अदारे हैं उनको अपने हैंड ओवर किया गया, और फिर किस तरह अरबों के जो केसेस हैं, नवाज शरीफ के ऊपर अरबों के केसेस थे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर अरबों के केसेस थे, किस तरह फिर उनके केसेस को माफ किया गया और इनको दोबारा जो है इलेक्शन 2024 में रिकॉर्ड धांधली करने के बाद इनको किस तरह इस मुल्क के अंदर जो है अवाम के अंदर जो है वो काबिज किया गया। हालांकि नवाज शरीफ अपनी सीट हार चुका था, मरीम नवाज अपनी सीट हार चुकी थी, शहबाज शरीफ
یہ سارے جتنے بھی لوگ ہیں یہ جناب اپنی سیٹیں ہار چکے تھے، فارم 45 کو تبدیل کر کے فارم 47 میں تبدیل کیا گیا، اور جناب دوبارہ سے پاکستان مسلم لیگ نون کو 17 سیٹوں کے ساتھ 17-20 سیٹوں کے ساتھ اس ملک کے اندر جو ہے وہ قابض کیا گیا۔ اب جو ہماری سیاسی جماعتیں، چھوٹی سیاسی جماعتیں ہیں، ان کا یہ حال ہے۔ ان کو پتا ہے کہ اگر ہم انقلاب کے نام پر، احتجاج کے نام پر ہم نے روڈوں پر آنے کی کوشش کی تو ہمیں کچل دیا جائے گا، جس طرح ٹی ایل پی کے ساتھ ہوا یا جس طرح پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہوا۔ اس طرح جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ سوچتی ہیں کہ شاید دوبارہ ہمارے ساتھ بھی اس طرح نہ ہو، لیکن ملک کے اندر ایک بہت بڑی ہڈی ہے جس کو کرسی کہتے ہیں، ملک کے اندر بہت بڑی ہڈی ہے، اور آپ یہ سمجھ لیں کہ اس ملک کے اندر بہت زیادہ کتے ہیں جو جناب اس ہڈی کو دیکھ کر اس جھپٹتے ہیں، اور جب اس ہڈی کے حصے ڈال لیے جاتے ہیں، سب کو جب وہ حصہ چلا جاتا ہے تو وہ جناب حصہ لے کر اپنا حصہ لے کر وہ جناب خاموشی سے بیٹھ جاتے ہیں۔ یہی حال ہماری سیاسی جماعتوں کا ہے۔ جماعت اسلامی کا حال دیکھ لیں آپ، جمعیت علماء اسلام کا حال دیکھ لیں، پاکستان پیپلز پارٹی کو دیکھ لیں، چاروں صوبوں کی جناب اس میں ایک طاقت تھی، اس کا ورکر تھا، آج نہ اس کا ورکر نظر آتا ہے، نہ پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب کے اندر آتی ہے، بالکل نظر آتی ہے، بالکل دیوار کے ساتھ لگ گئی ہے۔ سندھ کی حد تک ہے، وہ بھی اگلے الیکشن میں ہو سکتا ہے، اگر فیئر الیکشن ہو تو ہو سکتا ہے کہ ان کا بالکل صفایا ہو جائے۔ بہرحال اگر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے جناب مذاکرات ہو جاتے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ عمران خان کو رہائی مل جائے۔ پچھلے دنوں میں بہت ایک ریئل نیوز تھی اور یہ بالکل حقیقت پر مبنی تھی کہ اسٹیبلشمنٹ جو تھی وہ مان گئی تھی کہ ہم عمران خان کو بنی گالا منتقل کر دیتے ہیں، وہاں پر نظر بند کر دیتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ عمران خان جو ہے وہاں پر خاموشی سے بیٹھے رہیں گے اور اس حکومت جو ہے وہ اس حکومت کو چلنے دیں گے۔ لیکن خان صاحب جو ہے، عمران خان جو ہے وہ اس بات کو لے کر نہیں مانے، انہوں نے جیل کے اندر ہی رہنا بہتر سمجھا۔ اس کے بعد اسٹیبلشمنٹ نے 27ویں ترمیم لے کے حکومت کی، تو یہ حکومت میں تو یہ ہمت نہیں تھی کہ وہ 27ویں ترمیم یا جتنی بھی چھوٹی بڑے منصوبے ہیں جو لے کے آئی ہے اس میں کوئی حکومت کا کردار ہے، سارا اسٹیبلشمنٹ کا کردار ہے۔ اس کے بعد 27ویں ترمیم آ گئی، 27ویں ترمیم کے ذریعے جس طرح پاکستان کے اندر جو ادارے ہیں، جس طرح عدلیہ ہے یا دوسرے چھوٹے موٹے ادارے ہیں، جس طرح ان کو جناب کنٹرول کیا جا رہا ہے۔ اس وقت یہ سمجھ لیں کہ یہ جو فیلڈ مارشل اسم منیر ہے، اس کی پاکستان کے اندر جتنے بھی ادارے ہیں اس پر، پاکستان کے اندر جتنی بھی سیاسی جماعتیں اس پر ایک مکمل جناب گرفت، ان کی مضبوط گرفت ہے، کوئی اس سر نہیں اٹھا سکتا، اور اگر کوئی سر اٹھانے کی کوشش کرے گا تو جناب اس کا سر کاٹ دیا جائے گا، اس کا سر جو ہے وہ تن سے جدا کر دیا جائے گا۔ اس لیے ہمارے ملک کے اندر جو ہے جو ایک مافیا کا راج ہے، ایک مافیا قابض ہے، اور وہ مافیا جو ہے وہ جناب کبھی بھی سر نہیں اٹھا سکے گا، کیونکہ اربوں روپے کا جو پیسہ ہے، اربوں کی جو کرپشن ہے جناب اس ملک کے اندر جتنی سیاسی جماعتیں ہیں انہوں نے کی ہے، اور اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے ان کو بھی جناب اس طرح کی حکومت ہی چاہیے، ایک کرپٹ حکومت چاہیے، ایک مافیا چاہیے، تاکہ وہ جناب جب سر اٹھانے کی کوشش کریں تو ان کے اوپر جو کیسز ہیں، اربوں کے کیسز ہیں، جو اربوں کی کرپشن ہے، جو منی لانڈرنگ کے کیسز ہیں، جو پاکستان کو لوٹ کر پیسہ جناب یہ یورپی ملکوں میں لے گئے ہیں، جو کسی نے فلیٹ بنا رکھے ہیں، کسی کے جناب سوئس بینکوں میں خربوں ڈالر پڑے ہیں، تو جب یہ سر اٹھانے کی کوشش کریں تو جناب ان کے سر کو کچل دیا جائے۔ اس لیے جناب کبھی بھی جو پاکستان کے اندر سیاسی جماعتیں ہیں وہ سر اٹھانے کی کوشش نہیں کریں گی، اور پاکستان کے اندر جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں وہ جناب انقلاب کے نام پر احتجاج کرنے کی کبھی بھی ہمت نہیں کریں گی۔ اب پاکستان تحریک انصاف کے جو قیادت ہے اس کا مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر کوئی نہ کوئی ایسی انہونی ہو کہ عوام سڑکوں پر آئے، جس طرح آپ نے دیکھا بنگلہ دیش کے اندر، نیپال کے اندر انہونی عوام جو ہے وہ سڑکوں پر آ گئے، اس طرح انہوں نے اپنے اداروں کو کا ملیہ میٹ کیا۔ اب پاکستان تحریک انصاف اور ساری دوسری سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ بھی یہی چاہتی ہیں کہ پاکستان کے اندر جو عوام ہے اندر کوئی ایسا ایڈونچر ہو، کوئی ایسی انہونی ہو کہ پاکستان کی جو عوام ہے وہ سڑکوں پر آئے، اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس ملک کے اندر اور جناب جو کرپٹ ٹولہ جو مافیا ہے اس کا بوریا بسترا گول ہو، لیکن ایسا ہوگا نہیں، کیونکہ پاکستان کی جو عوام ہے اس کو پیٹ کی بہت زیادہ فکر ہے۔ پاکستان کی جو عوام ہے یہ پنجاب حکومت ہو، وفاقی حکومت ہو، اس نے حالات ہی ایسے پیدا کر دی ہیں پاکستان کی عوام کے لیے، چینی، آٹا، گھی، چاول، کبھی آٹا شارٹ ہوتا ہے، کبھی جناب شوگر جو چینی ہے وہ شارٹ ہوتی ہے۔ اب یہ جناب سارا نظام جو ہے، جو ہمارے جو مافیا اوپر بیٹھا ہے، شوگر ملیں ان کی ہیں جناب، فلور ملیں جو ہیں ان کی ہیں، ان کے جتنے بڑے چھوٹے دھندے کاروبار ہیں وہ سارے کے سارے جناب جو اس وقت پارلیمنٹ کے اندر لوگ بیٹھے ہیں
اس وقت جو حکمران ہے ہمارے 250 300 400 جتنے بھی اس وقت ملک کے عوام کے اندر یا ملک کے اداروں کے اوپر مسلط ہے، وہ سارے کے سارے جو ہیں وہ جناب مافیا ہے. وہ ساروں کا سارا جو تعلق ہے وہ جناب فلور ملوں سے ہے، آٹے سے ہے، چینی سے ہے، گیس سے ہے، گھی سے ہے، بجلی کے ہیں. ان سب کی ٹیکسٹائل ملیں ہیں، سب کے کارخانے ہیں، سب کے بجلی کے ڈیم ہیں، سب کی شوگر ملیں ہیں، سب کی فلور ملیں ہیں. اور پاکستان کے اندر پھر پاکستان کی عوام کے اندر خوشحالی کیسے آ سکتی ہے؟ بہرحال جو میاں محمد نواز شریف ہیں اب دوبارہ وزیر اعظم اس ملک کے نہیں بن سکتے. ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں مریم نواز کی حکومت کا تختہ الٹ دیا جائے اور ان کی جگہ پر جناب ایک نیا سی ایم جو ہے وہ بنا دیا جائے.